अस्सलाम नाज़रीन, आपका मेज़बान इजाज़ राजा इशू टुडे के साथ हाज़िर है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, अगर मैं मौजूदा गवर्नमेंट की बात करता हूँ तो नून लीग इस वक्त अपनी सियासी बका की जंग लड़ रही है, और अगर पीटीआई की बात करता हूँ तो वो अपना खोया हुआ मुकाम हासिल करने के चक्कर में है। लेकिन अवाम है कि वो दिन ब दिन एक महंगाई की दलदल में पिसती चली जा रही है। हमारे मुल्क के बेशतर हिस्से इस वक्त सैलाब में डूबे हुए हैं, और अवाम का वहाँ पे जो हाल है वो मेरे ख्याल में बयान करने के काबिल नहीं है। लेकिन अफसोस से ना तो मीडिया उस तरह उसको दिखा रहा है, और ना ही हमारे सियासतदान उस तरफ तवज्जो दे रहे हैं। और अगर मैं बिजनेसमैन लोगों की बात करता हूँ तो वो इस वक्त कहाँ पे खड़े हैं और उनकी क्या पोजीशन है, तो इसी पे बात करने के लिए आज मेरे स्टूडियो में मौजूद हैं, मेरे साथ हैं सबसे पहले मलिक समाद साहब, जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी करते हैं। साथ ही हमें ज्वाइन किया है अब्दुल रहीम यूसुफ ज़ई साहब ने, जो कि एक बिजनेसमैन है और रियल एस्टेट से इनका तल्लक है। और साथ ही हैं हमारे राजा अता साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। तो मैं सबसे मलिक साहब से पहले बात शुरू करूंगा। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब। जी मलिक साहब, सबसे पहले ये बताएं सर, अगर मौजूदा हुकूमत की बात करता हूँ तो हुकूमत में आने से पहले जिस तरह इमरान खान को हटाया गया, या सारे उन्होंने दावे किए थे कि हम इकॉनमी को बड़ा बेहतर कर देंगे, मुल्क को स्टेबलाइज कर देंगे, लेकिन इस वक्त अगर अवाम की पोजीशन देखी जाए तो पेट्रोल की कीमतें आप देख लें, इसके अलावा गैस आपको अवेल नहीं है, जहां तक जरूरियात जिंदगी की जो अशिया है वो दिन ब दिन इतनी महंगी होती जा रही हैं कि एक गरीब आदमी के लिए सरवाइव करना बड़ा मुश्किल होता जा रहा है। तो क्या कहते हैं आप इसमें? राय साहब, सबसे पहले मैं शुक्रिया आपका अदा करता हूँ आप इस चैनल का, जिन्होंने हमें रहनुमाई का ये बख्शा है कि नून लीग को जो आप हुकूमत मिली है वो बिल्कुल हुकूमत बर्बाद और तबाह थी। वो उसका खमियाजा आज नून लीग समेत पूरी कौम भुगत रही है। अच्छा, उसमें अगर आपने मुझसे पेट्रोल की बात की है तो मैं ऑनएयर आपसे ये कहता हूँ, दलील के साथ बात करता हूँ, अगर IMF के साथ अगर किसी ने कोई डील की थी तो कौन था? अच्छा, हमारी डील हुई थी, हमने डील की थी IMF के साथ, ये आप बताएं। और उसके बाद जब आप कह रहे हैं कि सैलाब की आपने बात की, जो पीछे तोसा शरीफ के हालात आपके चैनल से मैंने देखे, वैसे देखे, जो बस्तियों की बस्तियां तबाह हो गई हैं, जो मामला चल रहे हैं, लेकिन मीडिया के ऊपर अगर आप देखें तो सुबह शाम दिन रात एक ही खबर आपको मिलेगी, शहबाज गिल का ये हो गया, फलाना ये हो गया, फलाना ये हो गया। जो माजी में जिस तरह ये लोग करते रहे वैसा ये लोग कर रहे हैं। लेकिन सर मलिक साहब, इशू तो आप खुद बना रहे हैं, आप तो खुद इस तरह की हरकतें कर रहे हैं कि मीडिया उसको ले। इसके अलावा आपने कहा जी कि हालात बुरे थे, तो अगर हालात बुरे थे तो आपने क्यों हुकूमत ली फिर? जी देखें, जब एक मतलब आज से पहले जो हालात जब थे, सपोज आप कर लें, मिसाल आपको देता हूँ, जो आम बंदा था ना, तो आम बंदा उस टाइम ये कह रहा था कि यार ये गरीब बंदा है, ये गरीब बंदा मर रहा है, पोस्ट तबका तबाह हो रहा है, और इस टाइम कौन है जो आए हमारी दाद रस्सी करे? कौन है? जब एक बंदे को अपने चोट डालेंगे, किसी को बहुत ज्यादा पुश करेंगे ना, बहुत पुश करेंगे तो वो एकदम चुप रहेगी, ठीक है? उस टाइम कौन आता? राय साहब आप बताएं, मुझे आप बता दें, आप मुझसे सीनियर भी हैं, आप समझते भी हैं, एक कश्ती आपकी डूब रही हो तो आप उसको किसी ने तो आप उसको बचाना है ना। और उसके बाद आपको ये बताऊं, जब नून लीग को ये हुकूमत मिली है, उस नून लीग की हुकूमत तो ये समझ लें आप कि जब ये मिली तो बुरूदी सुरंगें बिछी हुई थी, ये बात सच है। आप मुझे बताएं, आपके पास एविडेंस होंगे, आप वो दिखाएं। मैं दलील से बात करता हूं कि IMF के साथ 260 रुपए पेट्रोल का मुआहदा किसने किया था? अचानक से पेट्रोल को नीचे लेके जाना, फिर उसके बाद हमारा आ जाना, बताएं आप। और आज इस बात से हमें हैरत होती है, जो बात आपको मेजर बात आप बोलता हूं कि कप्तान साहब सरेआम खड़े होते हैं, इदारों को ललकारते हैं, जहां तक कि पुलिस के खिलाफ बातें करते हैं, जजों के खिलाफ बातें करते हैं। मैं आपसे इस चैनल के तवज्जुह से बात करना चाहता हूं, आप मुझे बताएं एजाज साहब, क्या राजा एजाज, मलिक अब्दुल समद या आप में से कोई छोटी सी भी बात अगर बात कर दे तो उसके खानदान के खानदान गायब हो जाते हैं, 5 से 10 सेकंड नहीं लगते, बंदा यहां से गायब हो जाता है। तो मैं या तो फिर इसके एक ये है कि जो फिल्म का राइटर है, पसे पर्दा कोई ऐसा बंदा है जो ऐसा मॉनिटर कर रहा है, तो जो जिसने आज हमारी एस्टेब्लिशमेंट को 2 हिस्सों में अगर तकसीम कर दी है, तो ये बात गलत है कि ठीक है? आप बताएं। चले मैं ये राजा साहब से पूछता हूँ। राजा साहब, चले मैं आपसे ये जाता हूँ, ये तो कह रहे हैं कि हम दाद रसी के लिए आए थे, आपने विरोधी सूंघें बिछाई हुई थी, और आज हजारों को आप तनकीद का निशाना बना रहे हैं, क्या कहेंगे आप? राजा, बहुत शुक्रिया, आपने इस फोरम पे मौका दिया। सच्ची बात तो ये है कि ये ना कश्ती बचाने आए थे, ना कुछ और बचाने आए थे।
ان کا اقتدار میں آنے کا جو مقصد تھا نا وہ 3 مقصد تھے. ایک مقصد یہ تھا کہ یہ جو گردن نیب کے شکنجے میں ہے اس سے آپ نے نکلنا ہے, نیب قوانین کو آپ نے ختم کرنا ہے. اس کے بعد انہیں پتا تھا کہ اگر اس صورتحال کے اندر الیکشن ہو جاتے ہیں, EVM ہے اس کے اندر ہوتی ہے, فیئر اینڈ فری الیکشن ہو جاتے ہیں, تو اس میں ان کا وہ جو رولز سیکشن تھا وہ کام نہیں کر سکتا تھا, وہ مسئلہ تھا. دوسرا انہوں نے آ کے 90 لاکھ جو پاکستانی تھے جو اوورسیز تھے جن کے ذریعے مبادلہ بھیجنے پہ ہمارا پاکستان کا جو اکانومی چلتی ہے, پاکستان کا جو ملک چلتا ہے, اس کو انہوں نے وہ اس 90 لاکھ ووٹروں کو جو ہے نا انہوں نے وہ ختم کرنا تھا. یہ 3 کام انہوں نے کر لیے. اب اقتدار تو انہوں نے لے لیا ہے, انہیں اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ یہ عمران خان کو اس طریقے سے نکالیں گے ایک بین الاقوامی ایجنڈے کے تحت, ایک سازش کے تحت لوگوں کو خرید کے اس ملک کے اندر یہ تبدیلی لائیں گے. لیکن یہ 2022 ہے, یہ کو 1980 کی سیاست نہیں ہے. اب لوگ سیاست کو سمجھتے ہیں, وہ سوچتے بھی ہیں اور وہ بولتے بھی ہیں. آپ نے جس انداز کے ساتھ عمران خان کو ہٹایا ہے, عمران خان کو ہٹانے سے تو عمران خان کا تو فائدہ ہوا ہے, پبلک کو وہ جو حقائق تھے ان کے سامنے آ گئے. مہنگائی کی لانگ مارچ یہ جو کر رہے تھے اس وقت میاں شہباز شریف صاحب کہتے ہیں جی پیٹرول 70 روپے جو ہے نا وہ نیچے آنا چاہیے, اس وقت 70 روپے نیچے آنا چاہیے. اس وقت 100 روپیہ بیرل تھا, ڈالر فی ڈالر, تو وہ 150 میں دے رہا تھا. آج وہ 100 سے بھی 98 یا 100 کے 20 میں ہے, آج یہ 230 میں دے رہے ہیں. تو عوام کی تو آنکھیں کھل گئی ہیں کہ جی انہوں نے جس نظریے کے تحت اقتدار سنبھالا تھا, انہوں نے اپنی گردن بچانی تھی, وہ اپنا مال بچانا تھا, مال بچاؤ والی سیاست تھی, اور اسی پہ یہ عمل کر رہے ہیں. اور آج قوم کی آنکھیں کھل چکی ہیں اور قوم جو ہے نا عمران خان کے پیچھے پوری طرح کھڑی ہے. یہ کسی حلقے میں چلے جائے, ضمنی الیکشن آپ نے دیکھ لیا, کراچی کا الیکشن آپ نے دیکھ لیا, آنے والا الیکشن آپ دیکھ لیجئے گا. آپ قوم کو کوئی بندہ گمراہ نہیں کر سکتا, کوئی اندھیرے میں رکھ کے بلیک اینڈ وائٹ میں کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا. بالکل ٹھیک ہو گیا. علیم صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. سر اس وقت جو ملک میں عدم استحکام ہے, سیاسی صورتحال جو آ رہی ہے, ہمارا جو خاص طور پہ بزنس مین طبقہ ہے, آپ جیسے لوگ ہیں جو ریئل اسٹیٹ سے بھی ریلیٹڈ ہیں, آپ پہ کیا یہ چیزیں اثر انداز ہو رہی ہے؟ پہلے تو شکریہ رجت صاحب, آپ نے ہمیں یہاں دعوت دی. دیکھیں جب بھی آپ کے ملک میں انسٹیبلٹی ہوتی ہے, گورنمنٹ انسٹیبل ہو, تو بزنس بہت افیکٹ ہوتا ہے. ایک تو آپ کی جو اوورسیز کمپنیز ہے وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ نہیں کرتی. ایک تو آپ دیکھیں پچھلے 4-5 منتھ سے ڈالر بہت انسٹیبل ہے, کبھی اوپر جا رہا ہے کبھی نیچے آ رہا ہے. اس پہ IMF کی بہت تحفظات ہیں, اور جتنی انٹرنیشنل کمپنیز ہیں وہ بھی پاکستان میں بزنس کرتے ہوئے ڈر رہی ہیں. جب تک آپ کا ڈالر سٹیبل نہیں ہوگا, آپ کی اکانومی سٹیبل نہیں ہوگی, اوورسیز پاکستانی بھی یہاں پہ انویسٹ نہیں کریں گے, اوورسیز جو کمپنیز ہیں ڈفرینٹ وہ بھی پاکستان میں انویسٹمنٹ نہیں کریں گی. جو یہاں پہ ہمارا اپنا لوکل ہے, ایک تو ابھی پچھلے دنوں آپ کو پتہ ہے, آپ بھی اس سے باخبر ہیں کہ ریئل اسٹیٹ کے سیکٹر پہ بہت زیادہ ٹیکسز ہیں, جس کی وجہ سے 3-4 مہینے سے ہمارا ریئل اسٹیٹ سیکٹر جو ہے وہ بہت زیادہ افیکٹ ہوا ہے. اور ہمیشہ میں نے موسٹلی دیکھا ہے کہ نون لیگ کی گورنمنٹ میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو بہت بڑا دھچکا لگتا ہے. ٹھیک ہو گیا. لاسٹ ٹائم اسحاق ڈار نے ڈفرینٹ قسم کی پالیسیز بنائی جس سے ریئل اسٹیٹ سیکٹر اور باقی بھی کچھ بزنسز کا بھی کافی افیکٹ ہوئے ہیں, اور اس بار آتے ساتھ انہوں نے دوبارہ وہی کام کیا ہے. حالانکہ اگر آپ PTI کا لاسٹ ایئر دیکھیں تو اس میں ریئل اسٹیٹ نے بہت زیادہ گروتھ کی ہے, کیونکہ آپ کے اس وقت پاکستان میں سب سے زیادہ جو ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے وہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر سے ہو رہا ہے. تو عمران خان کی گورنمنٹ نے کچھ اچھی پالیسیز دی اور اس سے ریئل اسٹیٹ بزنس بہت گرو ہوا. آپ کے ایون جتنے پاکستانی 90 لاکھ کے قریب ہمارے پاکستانی اوورسیز ہیں, انہوں نے بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کیا, اور ابھی وہ تقریباً 20% رہ گئے. 80% لوگوں نے پیسہ بھیجنا بند کر دیا کیونکہ ٹیکسز بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں, اور اس میں میکسیمم جو میں نے آبزرو کیا ہے اوورسیز پاکستانی وہ زیادہ تر PTI کی گورنمنٹ کو پسند کرتے ہیں, ان پہ تھوڑا ٹرسٹ کرتے ہیں. اس وجہ سے بھی ہمیں بہت زیادہ پرابلمز آ رہی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ملک صاحب دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں. ملک صاحب صبح شام ہم TV پہ یہی دیکھتے ہیں کیا ثناء اللہ, کیا مریم اورنگزیب یا باقی بھی جو آپ کے لیڈر ہیں عطا تارڑ, وہ سوائے عمران خان کو کوسنے کے یا کسی طرح آپ کی گورنمنٹ چاہ رہی ہے کہ خان صاحب کو شکنجے میں لایا جائے, اس کے علاوہ مجھے آپ کے وزیر اعظم تو کہیں نظر نہیں آتی, کوئی پالیسی ہمیں نظر نہیں آ رہی. کیا کہتی ہیں کہ آپ کے لیے صرف عمران خان ہدف رہ گیا ہے یا میدان میں آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے, آپ چاہتے ہیں کہ اس کو کسی طرح نااہل کیا جائے یا عدالتوں کے ذریعے اس کو کوئی سزا دلوائی جائے, کیا کہتے ہیں؟ راج صاحب کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے لوگوں میں شعور بیدار کیا, جی, اور میں یہ کہتا ہوں کہ عمران خان
ہمارے کپتان نے, میں کہہ سکتا ہوں کپتان رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, کرکٹ کا گراؤنڈ یہ نہیں ہے. انہوں نے جو ہمارے نسل کے اندر جو شعور تھا اس میں نفرت کے انگارے انہوں نے ڈال دیے ہیں. ایک تو یہ بات ہے. اور دوسری بات میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, مجھے آپ یہ بتائیں کہ نون لیگ سے تحفظات ہے, ابھی میرے بھائی نے انہوں نے بات کی کہ یہ اپنی کرنے آئے ہیں, ویسا تھوڑی سی اس پہ بھی تو بات ہونی چاہیے نا, آپ کے سوال کا جواب بھی دیتے ہیں. جی جی کریں. انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنا صرف نہیں کیس ختم کرانے کی بات نہیں ہے جی, کیس ختم کرانے کی بات آئے گی تو موضوع آپ کا بدل جائے گا نا. پناما میں ہوا تو کاما میں نکال دیا, وہ تو ڈبیٹ ہی آپ کی اور ہو جاتی ہے نا. پناما سے کاما میں بندہ چلا گیا, ٹھیک ہے. آپ مجھے بات بتائیں. اور اس کے علاوہ جو میجر میں آپ کو اس ٹائم بات بتا رہا ہوں, جو بھی بات ہے وہ یہ بات ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان طریقے انصاف کے اسی دور کی بات کر رہا ہوں نا, پیچھے 3-3.5 سال کی بات کر رہا ہوں. مجھے بتائیں کوئی میگا پروجیکٹ لگا ہو, کوئی یونیورسٹی بنی ہو, کوئی پرائمری اسکول بنا ہو, کوئی ہاسپٹل بنا ہو, بتائیں نا, دلیل سے بتائیں. میں پوچھتا ہوں نا, کے پی کے کی مجھے کوئی مثال نہیں چاہیے, مجھے یہاں پہ پاکستان سے میرا تعلق ہے, میں پاکستانی ہوں, میں پاکستان کے حوالے سے کے پی کے بھی تو پاکستان جیسے پہلے یہ بتائیں نا مجھے, اس بات کا جواب دینا کہ ایک کے پی کے ہے. اچھا, کے پی کے کا پروگرام رکھ لیجیے گا راجہ صاحب, ہم آ جائیں گے, اس سے بھی بات کر لیں گے کتنے اسکول ہیں. آپ اپنی بات ایک بات میں یہ ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے پہلے کہا تھا کہ ہم وزیر اعظم ہاؤس کو یونیورسٹی بنائیں گے, وہ یونیورسٹی کہاں ہے؟ انہوں نے کہا تھا پھر جی ہم جو سی بھینسیں انہوں نے بیچی تھی, پھر انہوں نے وہ جتنی بھی گاڑیاں تھی وہ بیچ دی تھی. بعد میں ان گاڑیوں کو کانٹریکٹ کس کو دیا گیا تھا؟ یہ بات آپ مجھے بتائیں. کہنے کا میرا مطلب ہے, جو میں آپ کو ایک خلاصہ بتا رہا ہوں کہ ایک میگا پروجیکٹ ان کی وہاں پہ نہیں بنا, ایک میگا پروجیکٹ نہیں لگا. جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو قائدین ہیں کہ وہ جو بات کر رہے ہیں عمران خان کے ہم پیچھے پکڑنا چاہتے ہیں, ہم پکڑنا نہیں چاہتے. ایک بندہ, مجھے صرف آپ اتنا بتائیں, میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں, میں نے پہلے اس بات کا پہلے میں جواب کو دے چکا ہوں, دوبارہ آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک بندہ سریعام آپ کو بہت ساری وہ باتیں کرے, اداروں کے خلاف باتیں کرے, آپ کے جون سے ان کے خلاف باتیں کرے, اس کو کوئی مطلب پوچھنے نہ والا نہ ہو, تو کیا اس میں یہ سوال نہیں اٹھتا کیا اس کی فلم کے پیچھے کوئی اور, اس کا اسکرپٹ لکھنے والا کوئی اور ہے, پیچھے سے مونیٹر کوئی اور کر رہا ہے؟ تو اسی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بھی 2 حصوں میں تقسیم کی جا رہی ہے. یہ بات بھی ہے کہ نہیں؟ اور اگر یہ بات آپ سے میں رکھوں, آپ کے سامنے رکھوں, تو یہ بات بھی کہنا بھی غلط تو نہیں ہوگی, آپ کے سامنے ہے کہ آج جو غریب بندہ ہے آپ کے سامنے ہے, آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کس نے کیا تھا 260 کا, کیوں سگنیچر کیے, کیوں معاہدہ کیا؟ آپ کا ایک قانون ہے, آئین ہے. جب آپ کے ایک قانون اور آئین کے مطابق آپ آئی ایم ایف کے ساتھ آپ کی ڈیل ہو جاتی ہے, تو آپ مجھے بتائیں اس ڈیل کا سدباب کیا ہوتا ہے؟ کیا ڈیل کا سدباب ہوتا ہے؟ وہ تو ڈیل تو آپ کی ہوئی ہے نا. ہم نے یہ کوشش, ابھی بھی ہم یہ کوشش کر رہے ہیں. جب اب یہ ڈالر کی بات ریسنٹلی آپ نے دیکھا کہ ڈالر کتنا اس میں اسٹیبلٹی آئی, کس طرح جو روپیہ ہے کیسے اس کا صحیح جگہ پہ چلنا شروع ہوا, اس میں ہماری یہی کوشش ہے کہ ہم عام بندے کو ریلیف دیں. عام بندہ جو سے ہم اس کی جو سی ہے, آج جو سفید پوش بندہ ہے, اگر وہ سفید پوش, ہمارے دور میں پیٹرول کیا تھا؟ اگر میں آپ کو اپنے دور حکومت کا یا اپنے میرے چلے 3.5 سال آپ پاکستان طریقے انصاف کے رکھیں اور 3.5 سال نون کے رکھیں, اور اگر میں اپنے پروجیکٹ آپ کو نکال کے دکھا دوں تو آپ کو پتا چلے گا کہ ہم واقعی کے دور میں. چلے ملک صاحب, اس وقت خیر انٹرنیشنل لیول پہ بھی گیم, راج صاحب سے پوچھیں, راج صاحب کیا کہیں گے آپ؟ یہ کہہ رہے ہیں آپ اداروں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, معاہدے آپ نے آئی ایم ایف سے کی, یہ سزا ہمیں مل رہی ہے, کیا کہہ رہے ہیں؟ راج صاحب سمپل سی بات ہے, اس وقت گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ یہ عمران خان کا مقابلہ عوام کے اندر قطر نہیں کر سکتے. میں ان کو چیلنج کرتا ہوں, پاکستان کا کوئی شہر چوز کر لیں, پاکستان کا کوئی چوک چوز کر لیں, اپنا بڑے سے بڑا لیڈر لے آئیں اور اسے اس بازار کے اندر کھڑا کر کے دیکھ لیں, ان کو آٹے دال بھاؤ اس کا بھاؤ پتہ لگ جائے گا. سمپل سی ایک بات ہے, اس وقت جو ان کا ایجنڈا ہے نا, یہ پی ٹی آئی کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ شو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں, پی ٹی آئی کا کوئی ورکر, پی ٹی آئی کا کوئی لیڈر اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں ہے, حکومت کے خلاف نہیں ہے. ہم آج بھی اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم آج بھی اپنی عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم آج بھی اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. سمپل سا ایک کوشچن ہے, ہم جو کہتے ہیں انصاف کے تقاضے پورے کریں. ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو انصاف کا ترازو ہے, اس کے دونوں پلڑے جو ہے نا وہ آپ برابر رکھیں. اگر شہباز گل نے, میں اصل موضوع کی طرف آتا ہوں, اگر شہباز گل نے کوئی آئین کی وائلیشن کی ہے, کوئی توہین عدالت کی ہے, تو قانون کو اپنا رستہ لینا چاہیے. لیکن آپ کو انصاف کے دونوں پلڑے برابر رکھنے پڑیں گے. آپ اگر
वो बंदा जो स्टेज पे खड़े होकर कहता है कि इस पाक फौज ने कारगिल के महाज पर मेरी पीठ में छुरा घोंपा है, उसके खिलाफ अगर कोई एक्शन नहीं होता। मरियम एक जलसे में खड़ी होती है और वहां पे कहती है कि जनाब ये जो दहशत गर्दी है इसके पीछे वर्दी है, उस पे नारे लगते हैं, तो इन्हें अदालत नहीं होती, तो इन्हें फौज नहीं होती। फिर यही मियां साहब लंदन से खिताब फरमाते हैं और कहते हैं जनाब आपको हिसाब देना पड़ेगा, ठीक है, वो भी तौहीन होती है। जब आपका ये स्पीकर कहता है ना कि जनरल साहब अंदर तशरीफ लाए, उनकी टांगें कांप रही थी, माथे पे पसीना था, उस वक्त हमारा सर शर्म से झुक गया था जब ये बात की गई थी। ऐसी कभी बात नहीं हो सकती। पाक फौज का कोई जनरल उसकी टांगें नहीं कांपती, टांगें कांपती उनकी हैं जो भाग के लंदन जाके बैठ जाते हैं। आए ना मैदान में बात करें, आए सियासत करें पाकिस्तान के अंदर। जब आपको इदारे पूछते हैं तो आप कहते हैं जी मेरे बच्चों का तो पाकिस्तान के साथ ताल्लुक ही कोई नहीं है, वो तो बरतानिया के शहरी हैं, तो जाए ना जनाब बरतानिया में जाके हुकूमत करें। पाकिस्तान में उनका हुकूमत करना हक नहीं बनता। अगर आपने पाकिस्तान के अंदर रहना है तो पाकिस्तान के इदारों को मानना है। हमें अदालत बुलाएगी, हम अदालत के अंदर जाएंगे, हमें जो अदारा बुलाएगा हम वहां पे जाएंगे। सिर्फ हमारा इख्तिलाफ ये है कि आप इंसाफ करें और इंसाफ मुहैया किया जाए। बिल्कुल ठीक है। रहीम भाई आप क्या देखते हैं ये जो इस वक्त अदारों को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है एज ए बिजनेसमैन, क्योंकि आप न्यूट्रल हैं, कि किस नजर से आप लोग देखते हैं इन चीजों को? देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमारे यहाँ पे कंसेप्ट थोड़ा सा चेंज है। हम ये कहते हैं कि हमारी पार्लियामेंट इदारों का एहतराम करे, जो कि बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के अगेंस्ट है। हमारे इदारे प्राइम मिनिस्टर और पार्लियामेंट की रिस्पेक्ट करें, क्योंकि आपकी सुप्रीम अथॉरिटी जो यहाँ पे वो आपका प्राइम मिनिस्टर है और आपकी पार्लियामेंट है। हम लोग हमेशा इदारों की तरफ झुक रहे हैं, चाहे वो नून लीग वाले, मैंने ये बहुत ज्यादा स्टडी किया, या पीटीआई या कोई भी गवर्नमेंट यहाँ पे आती है, वो इदारों की आशीर्वाद लेने खुद जाती है। पॉलिटिशियंस ने अपने आप को खुद डिग्रेड किया हुआ है। हमारे जितने पॉलिटिशियंस हैं, देखें आज से कुछ अरसे पहले तक नून लीग एंटी स्टैब्लिशमेंट कहलाती थी और पीटीआई प्रो एस्टेब्लिशमेंट थी। जैसी एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हुई, पीटीआई अगेंस्ट हो गई। मतलब इनको जहां से फायदा होता है एस्टेब्लिशमेंट से, ये उसके साथ खड़े होते हैं, जब इनको फायदा नहीं होता ये उसके अगेंस्ट हो जाते हैं। मैं इनको ये कह रहा हूं कि आप लोग इदारों से अपनी रिस्पेक्ट करवाएं, आप उनकी रिस्पेक्ट ना करें, बिकॉज पार्लियामेंट सुप्रीम है, आर्मी इज नॉट सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट इज नॉट सुप्रीम। आपके प्राइम मिनिस्टर सुप्रीम है। प्राइम मिनिस्टर, सब इदारों को प्राइम मिनिस्टर पे एतमाद करना चाहिए, ना कि प्राइम मिनिस्टर को आर्मी या ब्यूरोक्रेसी पे डिपेंड करें। ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारे मुल्क का सारा सिस्टम ही डिफरेंट है। आप अगर अमेरिका को देखते हैं, अफगान वॉर में उनके एक जनरल है, मुझसे नाम भूल गया, बैटल फील्ड में उन्होंने एक गलत बयान दिया और उस वक्त बाराक ओबामा अमेरिका के सदर थे, उन्होंने उसको एक कॉल पे वहां से वापस अमेरिका बुला लिया जंग से। ये होती है एक जो सुप्रीम पावर होती है, उसकी इतनी पावर होनी चाहिए कि वो अपनी एक कॉल से किसी को भी चेंज कर सके, और सारे पॉलिटिशियंस को उसका साथ देना चाहिए। अगर ये सारे पॉलिटिशियंस अपने मफाद के लिए एक दूसरे का साथ दें तो पार्लियामेंट की रिस्पेक्ट होगी। इस वक्त हमारे पार्लियामेंट की रिस्पेक्ट नहीं है। कोई एक आम सा वर्कर उठ के किसी भी प्राइम मिनिस्टर को गालियां दे रहा होता है, क्यों? पीटीआई वाले नवाज शरीफ को गालियां देने लग जाते हैं, नून लीग वाले इमरान खान को गालियां देने लग जाते हैं। मुझे तो समझ नहीं, तो अपने प्राइम मिनिस्टर को डिग्रेड कर रहे हैं। ये बहुत गलत एक कॉन्सेप्ट है। मैं कहता हूं पार्लियामेंट और प्राइम मिनिस्टर वो सुप्रीम होना चाहिए, हमेशा उसको रिस्पेक्ट। आपने बड़ी अच्छी बात की कि इनको चाहिए कि अपनी रिस्पेक्ट अदारों से खुद करवाएं, बड़ी जबरदस्त। मलिक साहब फिर दोबारा आपकी तरफ, शहबाज गिल का मामला इतना उछाला हुआ है, सुबह शाम ये खबरें चल रही हैं, इसको तो आप क्यों इतना तूल दे रहे हैं? आप आकर उसमें से निकालना क्या चाह रहे हैं शहबाज गिल से? राय साहब, आपका इस सवाल से पहले मैं इनका भाई का जवाब देना चाहूंगा, क्योंकि आपका लाइव होने जा रहा है कि तूफान में बदतमीजी और एक नस्लों का बिगाड़, ये सारी चीजें जो सी है ना, इमरान खान ने दी हैं। ठीक है, ये हकीकत है, ये मैं जो आपको बात बता रहा हूँ। एक बात मैं जल्दी सी आपके सामने बात करता हूँ, ठीक है? मेरा ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, ठीक है? मैं अपने तौर पे आपको बात कर रहा हूँ, पार्टी से भी अलग करके चले बात करता हूँ। कुल्लू नफ्सुन ज़ायक़ातुल मौत, एक दिन इंसान ने मरना है। ईया का नाबुदु व ईया का नस्तईन से आप शुरू करते हैं,
پھر آپ کہتے ہیں اسلامی ٹچ دیں، پھر اس کے بعد اوے فلان یہ کل جب ان کا جلسہ ہوا، جلسے کے اندر شیخ رشید صاحب جو سابق وزیر داخلہ رہے ہیں، انہوں نے کہا جو اصلی اور نسلی ہے وہ طریقے انصاف کے اندر ہے. اس کا کیا مطلب رہا ہے صاحب؟ اگر آپ نہیں ہیں، جو کوئی بندہ نہیں ہے اس کی نسل ہی نہیں ہے، وہ اصلی نہیں ہے. بات سنیں میری بات، وہ بات ہے نا پنجابی کے اندر نا کہ کسی کا پتر نا وہ بدتمیزی کرنا پہ پیو شکایت لانے سے گیا ہے، وہ جب والد سی نا وہ کہ طوفان نے بدتمیزی کرتا ویسی. آپ جیسے آگے نسل بنائیں گے تو نسل ویسی ہی بنے گی. جہاں تک ابھی آپ نے یہ بات کی ہے کہ شہباز گل سے ہم کیا نکالنا چاہتے ہیں، جب شہباز گل نے یہ کہا کہ مریم نواز سیاسی چڑیل ہے، کچھ نکالا ہم نے کچھ کہا. جب شہباز گل نے یہ کہا کہ اس کا ماسٹر مائنڈ جونس ہے وہ باہر بیٹھا ہوا ہے، تب ہم نے کچھ نکالا اس میں سے، تب ہم نے کچھ کہا آپ کو. پھر جب شہباز گل نے یہ بات کی میں تہاڈی منجی پیڑھی ٹھوکاں گا، اس ٹائم ہم نے شہباز گل سے کچھ نکالا، ہم نے شہباز گل کو کچھ کہا. ہم قانون اور آئین کی بالادستی چاہتے ہیں، ہم قانون کے مطابق ہیں، اور جس طرح قانون ہے اگر ادارے غیر جانبدار ہوں گے اس ملک کے اندر اسٹیبلٹی آئے گی. اور مسلم لیگ نون کو یہ اعزاز ہے. میں آپ یہاں میرے معزز دوست بیٹھے ہوئے ہیں، میں زیادہ ان سے نہیں کہتا، ایسی بات نہیں کرتا کوئی، لیکن صرف اتنا کہتا ہوں کہ اگر اس ملک کو کسی نے ایٹمی قوت بنایا تو بل کلنٹن نے کتنی آفر کی تھی میاں محمد نواز شریف کو اس ٹائم؟ مجھے بتائیں کون بندہ پاکستان میں تھا، کون بندہ اس ٹائم لندن میں تھا، یہ آپ مجھے بتائیں. اور پھر کہتے ہیں ہمیں کہ ہمارا لیڈر بھاگ کے جی چلا گیا، انگلینڈ چلا گیا.